अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में खुश आमदीद। आज 26 मार्च 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हज़रात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लेगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। दोस्तों, सुबह मैंने एक खबर शेयर की है जिसमें गैर मुल्कियों के लिए 2019 में सबसे बड़ी खुशखबरी आई है, जिस सिलसिले में एक नया वीज़ा सिस्टम शुरू किया जा रहा है। नया वीज़ा मिलना शुरू हो जाएगा। इसकी तफसीलात इस वीडियो में मौजूद हैं। आप इस वीडियो के आखिर में उसका लिंक आएगा, आप उसे देख सकते हैं। वज़ारत अमल ने एलामिया जारी करते हुए बताया है कि पिछले 16 माह के दौरान गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद के खिलाफ जो ऑपरेशन जारी है उसमें तकरीबन 5 लाख के करीब ऐसे अफराद गिरफ्तार किए जा चुके हैं जो कि अकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी करते हुए पकड़े गए हैं, जिन्हें सिक्योरिटी इदारों ने हिरासत में लेकर अब इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इन्हें डिपोर्ट करने का प्रोग्राम बना लिया है। वज़ारत अमल इस बारे में तमाम गैर मुल्की अफराद को ये बार बार कहता आ रहा है कि अपने कफ़ील कंपनी प्रोफेशन के लिहाज से काम करें। अगर वो किसी भी चेकिंग के दौरान पकड़े जाते हैं, अगर वो अपने कफ़ील और कंपनी के पास या अकामी के प्रोफेशन के लिहाज से काम नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। दोस्तों, मैं अपने इस चैनल के ज़रिए आप हज़रात को रोज़ाना की बुनियाद पर अहम तरीन मालूमात शेयर करता आ रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों के अभी भी यही कॉन्सेप्ट हैं कि आज़ाद वीज़े वाला कॉन्सेप्ट अभी भी वो अपने जहनों में लेकर बैठे हैं। आपकी तवज्जो के लिए ये मैं बताना चाहता हूँ कि 5 लाख के करीब वज़ारत अमल के एलामी के मुताबिक अफराद पकड़े गए हैं जो सिर्फ़ और सिर्फ अकामा भी था उनके पास, वो रिन्यू भी हुआ था, सिर्फ अपने कफ़ील कंपनी और प्रोफेशन के लिहाज से काम ना करने की वजह से गैर कानूनी कहलाए और गिरफ्तार होकर अब डिपोर्ट कर दिए जाएंगे। लिहाजा कोशिश करें कि अपने कफ़ील कंपनी के पास काम करें ताकि अपनी फैमिलीज़ के लिए जो आप रिज़्क़ हलाल कमाने ममलिकत में आए हैं उसको तसलसल के साथ यहाँ पर काम करके कर सकें। इसी सिलसिले में मज़ीद सिक्योरिटी इदारों ने जो एक रिपोर्ट जारी की है जिसके मुताबिक तकरीबन 29 लाख अफराद गैर कानूनी तौर पर ममलिकत में जो मौजूद थे, जो कि अकामे कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाले, वज़ारत अमल के कवानीन पर अमल ना करने वाले या गैर कानूनी तौर पर सरहद अबूर करके ममलिकत में आए थे, उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। इसकी मज़ीद तफसीलात जो आई हैं कि इसमें 4.5 लाख अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इन्हें सज़ाएँ भी सुना दी गई हैं और तकरीबन 15 लाख के करीब अफराद में से 10 लाख डिपोर्ट कर दिए गए हैं। इनके मुल्कों में डिपोर्ट किया जा चुका है। 3.5 लाख अफराद के डॉक्यूमेंट्स के लिए इनकी सफारतखानों से रब्ता कराया गया है, जबकि तकरीबन 2.5 लाख जो मज़ीद अफराद हैं उनके सफरी कागजात मुकम्मल हो चुके हैं, वो टिकट का वेट कर रहे हैं। इस सिलसिले में सिक्योरिटी इदारों ने तमाम अफराद जो कि ममलिकत में मौजूद हैं उन्हें यह कहा है कि वो किसी सूरत में गैर कानूनी अफराद को मुलाजमत की, रहाइश की या सफरी सहूलियात फराहम ना करें। अगर कोई भी गैर मुल्की या सऊदी शहरी ऐसा करेगा तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी और उन्हें इन्हीं का सपोर्टर करार देकर कानून के दायरे में लाया जाएगा। लिहाजा कभी भी ऐसी गलती ना करें। किसी अफराद जो कि गैर कानूनी तौर पर ममलिकत में मौजूद हैं उनको मुलाजमत, सफरी सहूलियात या रिहाइश की उन्हें सहूलत फराहम करने की कोशिश ना करें, क्योंकि सिक्योरिटी इदारे ऐसे अफराद के खिलाफ भी सख्त कार्रवाई कर रहे हैं। मक्कातुल मुकरमा से खबर आई है कि सेक्रेटरी कोऑर्डिनेट मक्कातुल मुकरमा खालिद फदा ने इतला दी है कि 7 बरस कबल मक्कातुल मुकरमा के मास्टर प्लान में तकरीबन 60 गैर मुनज़्ज़म मोहल्लों की नई मनसूबाबंदी की गई थी, जिसमें तकरीबन 30 मोहल्लों की इमारतों को गिराया गया है। जबल उमर का मनसूबा गैर मुनज़्ज़म मोहल्लों के जदीद खतूत पर इस्तेवा करने की रोशन मिसाल है। मक्कातुल मुकरमा में जो पुराने एरियाज थे जहाँ पर इमारतें खस्ता हाल थीं, उन तमाम को गिराकर वहाँ नए मकानात बनाकर अवाम में तकसीम कर दिए गए हैं और इस सिलसिले में सऊदी हुकूमत अपनी अवामुन नास के लिए मज़ीद कार्रवाइयाँ कर रही है। और ये तकरीबन 4 किलोमीटर तवील इलाका था जिसमें तमाम पुरानी इमारतों को गिराकर इसमें नई मकानात बनाकर सऊदी हुकूमत ने अपनी अवाम को दे दिए हैं। इसी सिलसिले में रियाद से भी खबर आई है कि गवर्नर रियाद शहजादा फैसल बिन बंदर ने 200 से ज़्यादा रियाद के मुस्तहिक़ ख़ानदानों को मकानात की चाबियां उनके हवाले कर दी हैं। इसके लिए रियाद के गवर्नर हाउस कसर अल हुक्म में पीर को खुसूसी तकरीब मुनक्कद की गई है।
نائب گورنر شہزادہ محمد بن عبد الرحمان اور وزیر آبادکاری ماجد الحقیل بھی موجود تھے۔ شہزادہ فیصل نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اعلیٰ قیادت نے مستحق شہریوں کو مکانات فراہم کرنے کا جو وعدہ کیا تھا اسے پورا کیا جا رہا ہے۔ مملکت کے تمام علاقوں میں اس طرح کے ضرورت مند سعودی شہریوں کو مکانات مفت فراہم کیے جا رہے ہیں، جو کہ سعودی حکومت کا اپنی عوام کے لیے بہترین اقدام ہے، جسے ہم بھرپور طریقے سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ طائف کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ روڈ کراس کرنے والے اونٹوں کے ساتھ ایک گاڑی کی ٹکر کی وجہ سے اس میں موجود 9 افراد کافی زخمی ہوئے، جبکہ ایک جاں بحق ہو چکا ہے۔ طائف کے علاقے میں اونٹوں کے گزرگاہ کے راستے کے ارد گرد جو باڑ تھی وہ نہیں تھی، یا وہ کسی وجہ سے ٹوٹ گئی تھی، جس کی وجہ سے اونٹ اس روڈ میں داخل ہوئے اور وہ حادثے کا سبب بن گئے، کیونکہ ڈرائیور حضرات کو بھی اس سلسلے میں کوئی خاص معلومات نہیں تھیں۔ لہٰذا دوستو، ڈرائیونگ کے دوران بہت احتیاط برتیں، کیونکہ اس طرح کے حادثات اکثر دیکھے گئے ہیں، جس کی وجہ سے کافی افراد جاں بحق ہوتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان زخمیوں کو جلد صحت عطا فرمائے، اور جو شخص جاں بحق ہوا ہے اسے بھی جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اور اس سلسلے میں ان افراد کا تعلق کس ملک سے تھا، اس کی کوئی مزید معلومات نہیں آئی ہیں۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ چین کے محکمہ کسٹم نے پیر کو ایک اعلامیہ جاری کر کے بتایا ہے کہ چین کو سب سے زیادہ تیل فراہم کرنے والے ممالک میں سعودی عرب پہلے نمبر پر ہے۔ فروری 2019 کے اعداد و شمار یہی بتا رہے ہیں کہ روس چین کو تیل برآمد کرنے والا دوسرے نمبر پر ملک بنا ہے۔ سعودی عرب مسلسل 3 برسوں سے چین کو خام تیل فراہم کرنے والے ممالک میں دوسرے نمبر پر تھا، جو کہ اب پہلے نمبر پر آ چکا ہے۔ اس سلسلے میں مزید یہ اطلاع جو آئی ہے کہ چینی حکومت زبردست قسم کی انڈسٹریل پروجیکٹ وہاں پر لگ رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی جو تیل کی ضروریات ہیں اسے پورا کرنے کے لیے سعودی عرب اور روس بھرپور طریقے سے تیل کی فراہمی جاری رکھے ہوئے ہیں۔ جدہ میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے ایک گروہ کو گرفتار کیا ہے، جو کہ عوام سے اسلحے کے زور پر چھینا چپٹی کرتا تھا اور مختلف دکانوں کو لوٹتا تھا، اور بینک سے رقم نکال کر لے کے جانے والے افراد کا پیچھا کر کے ان سے رقم چھینتا تھا۔ اس سلسلے میں کافی لوگوں نے اس سلسلے میں شکایات درج کرائی تھیں، جس پر پولیس نے باقاعدہ ٹیمیں تشکیل دے رکھی تھی، جنہوں نے بھرپور کارروائی کرتے ہوئے ان 3 رکنی گروہ کو گرفتار کر لیا ہے، اور ان کے قبضے سے بھاری رقم بھی برآمد کر لی گئی ہے۔ اس سلسلے میں پولیس کی اس کارروائی کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، کیونکہ عوام الناس کو امن و امان کے ساتھ سکون کی زندگی اور سکون کی نیند عطا کرنے کے لیے ان سیکورٹی اداروں کا بھرپور کردار ہے۔ جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ شہر کے جنوب مشرقی علاقے مدائن فہد کے کولڈ سٹوریج میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ شہری دفاع کے ریجنل ترجمان نے بتایا ہے کہ آتش زدگی یعنی آگ لگنے کی وجہ سے کسی بھی قسم کا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ آگ بجھانے کی کارروائی میں شہری دفاع کے بہت سارے یونٹوں نے حصہ لیا، جس میں سنارکل یونٹ بھی شامل تھا۔ اس سلسلے میں کولڈ سٹوریج میں بڑی تعداد میں فوری آگ پکڑ لینے والی اشیاء کثرت سے تھیں، جبکہ خالی کارٹن اور نائلون کی تھیلیوں کی وجہ سے کثیف دھواں وہاں پر پھیل چکا تھا اور آگ بجھانے میں کافی دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ شہری دفاع کے اہلکاروں نے متاثرہ مقام پر موجود کارکنوں کو بحفاظت نکال لیا، اور اس بہت بڑی مقدار میں دھوئیں کی وجہ سے بعض کارکن کافی متاثر ہو چکے تھے، جنہیں فوری طور پر طبی امداد دی گئی۔ اس سلسلے میں آتش زدگی کی وجہ کیا تھی، یعنی آگ لگنے کی وجوہات کیا تھیں، اس بارے میں تحقیقات جاری ہیں۔ محکمہ موسمیات نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ الجوف ریجن کے القریات وغیرہ کے علاقے حدود شمالیہ کی طرف سے پیر کو ان میں برف باری ہوئی ہے۔ اس سے قبل یہاں شدید گرد آلود ہوائیں چل رہی تھیں۔ اس سلسلے میں یہ اللہ رب العزت کا ایک خاص کرشمہ ہے کہ موسم اچانک گرد آلود ہواؤں سے برف باری میں تبدیل ہو رہا ہے۔ اس سلسلے میں محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ گرد آلود ہوائیں چلتی رہیں، جس سے سکاکا اور جندول شہروں میں حد نگاہ کافی متاثر ہو گئی تھی۔ اس کے بعد بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا، اور اس کے بعد محکمہ موسمیات نے خبردار کیا تھا کہ ریاض، قصیم، تبوک اور مکہ المکرمہ میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی، جو کہ ان علاقوں میں رہنے والے افراد جانتے ہیں کہ ان میں بارش کافی زیادہ ہوئی ہے۔ ژالہ باری کے بھی کافی زیادہ امکانات ہیں اور تیز ہوائیں چلیں گی۔ تبوک میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہو رہی ہے۔ ماہر موسمیات نے یہ بتایا ہے کہ آج رات تک مملکت کے مختلف علاقوں میں بارشوں کا سلسلہ جاری رہے گا، لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ مملکت کے نشیبی علاقوں میں خاص طور پر رہتے ہیں، جس میں ریاض ریجن کے علاقے
ابہا، خمیس اور نجران اور جازان کے جو علاقے ہیں یہاں پر بھی بارشوں کا امکان ہے، لہٰذا کوشش یہ کریں کہ نشیبی علاقوں یعنی نچلے علاقوں میں نہ جائیں، کیونکہ یہاں پر اچانک بارش کے بعد سیلاب آنے کے بہت زیادہ امکانات ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے کافی لوگ مشکلات میں پھنس جاتے ہیں۔ اس سلسلے میں دفاع مدنی نے کہا ہے کہ کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں فوری طور پر ان سے رابطہ کیا جائے تاکہ وہ عوام کی سہولت فراہم کرنے کے لیے فوری اقدامات کریں۔ دوستو، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک آپ لازمی کریں گے اور اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔